بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک وقت تھا جب پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ مکمل طور پر ختم ہو گئی تھی، مگر اب مکمل طور پر انٹرنیشنل کرکٹ پاکستان میں بحال ہو گئی ہے۔ اب تو دنیا بھر میں جتنے بھی بڑے اسٹار ہیں وہ پاکستان آنے کے لیے بےتاب ہے۔ تاہم اب WWE کے ایسے اسٹار نے پاکستان مطلب کہ کراچی آنے کا اعلان کیا جسے سن کر آپ کا دل بھی خوش ہو جائے گا۔ السلام علیکم دوستو، آج کے زیر نظر ویڈیو میں آپ بھائیوں کو اسی بارے میں بتائیں گے، مگر مزید تفصیلات کی طرف بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں آپ بھائی سے اپڈیٹ کے متعلق اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ WWE ہال آف فیم ریسلر کٹ اینگل پاکستان آنے کے لیے رضامند ہو گئے ہیں۔ WWE کے 52 سالہ ہال آف فیم ریسلر کٹ اینگل آئندہ سال کراچی میں ہونے والی چیمپئن شپ میں حصہ لیں گے۔ کٹ اینگل WWE کے کئی بڑے ٹائٹل جیت چکے ہیں۔ کٹ اینگل رنگ میں کئی معروف ریسلر شکست دینے میں کامیاب رہے، جن میں جان سینا، بیرن کوربن، ٹرپل ایچ، دی ایچ اور دیگر شامل ہیں۔ وہ متعدد مرتبہ یونائٹڈ اسٹیٹ چیمپئن بھی رہے ہیں۔ کٹ اینگل گزشتہ دنوں اپنے بیٹے کے ہمراہ بھی رنگ میں اترے تھے اور انہوں نے اس میچ میں کامیابی حاصل کی تھی۔ واضح رہے کہ اس سے قبل بھی ملک میں ریسلنگ کے ایونٹ کا انعقاد کیا گیا، جن میں ریسلر ریم اسٹیریو، کرس ماسٹر، ٹونی آئرن، مائک ڈی، اینجل بلیک اور بادشاہ خان سمیت دیگر نے شرکت کی تھی۔ قبل از 2017 میں بھی پاکستان میں ریسلنگ کے مقابلے ہوئے تھے، جن میں WWE کے سابق چیمپئن کارلیٹو اور ویڈ بیریٹ نے شرکت کی تھی۔ کارلیٹو نے 2004 میں امریکی چیمپئن شپ کے اپنے پہلے ہی مقابلے میں جان سینا کو شکست دی تھی۔ امید ہے کہ آج کی مختصر ویڈیو بھی آپ بھائیوں کو پسند آئی ہوگی۔